जब तक आप नहीं कहेंगे कि हमें जंगल स्काउट समझ आ गई, तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे। और कुछ चाहिए इससे आगे? यहाँ पे हम आए, आपके पास कुछ नहीं है, प्रोडक्ट रिसर्च नंबर फर्स्ट पे, ठीक है। फिर होगा अपॉर्चुनिटी फाइंडर पे। अपॉर्चुनिटी फाइंडर पे जो है आपने आके यूनाइटेड स्टेट करना है, सिंपल। अब यूनाइटेड स्टेट जब सिंपल करेंगे तो आपने कैटेगरीज यहाँ से, मैं क्या करता हूँ, किचन एंड डाइनिंग लेता हूँ, मैं स्पोर्ट्स भी ले लेता हूँ, और मैं यहाँ से एक और ले लेता हूँ, या आप एक भी ले सकते हैं, ठीक है। बेबी भी ले लेता हूँ। 3 मैंने सेलेक्ट किए। उस दिन मैंने एक किया था, आज मैंने 3 किए। यूनाइटेड स्टेट, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ करने की फिलहाल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये आपसे कहता है कि आप क्या चाहते हैं। मीन अगर आपसे डिमांड हो कि मतलब उसका मंथली जो है इतना सोल्ड हो जाए, वो फिल्टर लगाना चाहते हैं, या उसकी मंथली प्राइस इतनी होनी चाहिए, मिनिमम इतनी, मैक्सिमम इतनी, या मंथली सर्च वॉल्यूम इतना, ठीक है, मैक्सिमम इतना, ये आप अगर करना चाहते हैं तो ठीक है, वरना इसको भी चढ़ने की जरूरत नहीं है। सिंपल यूनाइटेड स्टेट या यूके या जो भी कंट्री हो, यूनाइटेड किंगडम, कोई भी आप ले लें, लेकिन कंट्री फर्स्ट, फिर कैटेगरीज फर्स्ट, एंड देन सर्च। अब इन कैटेगरीज में आप बिजनेस करना चाह रहे हैं, तो इन कैटेगरीज में आप बेस्ट प्रोडक्ट कैसे निकालेंगे? सबसे पहले उनकी कीवर्ड रिसर्च करेंगे। क्या करेंगे? कीवर्ड रिसर्च। ठीक हो गया? ठीक हो गया ना? तो अब यहाँ पे आप देखें, ये कह रहे हैं जनाब कि आपके पास ये एक सुपर सॉफ्ट गोल्फ बॉल है, जो कि स्पोर्ट्स आउटडोर की कैटेगरी में है। इसकी मंथली सोल्ड इतनी है, एवरेज मीन 3,497 प्रोडक्ट जो है ये सेल होते हैं, ठीक है। प्राइस जो है 37, मीन के जो इनका क्राइटेरिया था यूएस के लिए कि 14 प्राइस से अबव हो और 39 तक, तो वो मैच कर रही है। अब सर्च वॉल्यूम जो है, सर्च वॉल्यूम में ये आपको मंथली सर्च वॉल्यूम बता रहा है 176, ठीक है। यहाँ पे अगर आप इसको देखे, यहाँ पे आए तो ये 3,000 है, यहाँ पे 166 है। तो यहाँ मैं कह सकता हूँ कि अगर ये कैटेगरी फॉल करती है तो यहाँ पे कंपटीशन भी तो इस पे वेरी लो है, ठीक है। अब स्कोर इसको दिया है, इस नीच को स्कोर जो मिला है 10 मिला है। सीजनलिटी में ये आपको शो कर रहा है कि मतलब वेरी हाई, आजकल ये बहुत ज़्यादा हाई चल रहा है, मीन के डिमांड में है। जिस सीजन का प्रोडक्ट होता है उसी में जा रहा होता है। जैसे ये मीडियम है तो इसके मतलब रेशो कम है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएंगे अपने प्रोडक्ट्स की, कीवर्ड्स की, ये सारी चीज़ें आपको जो भी चीज़ ढूंढनी हो यहाँ से, जो आपको क्राइटेरिया पे फुल नज़र आए, उसी एक को आप यहाँ पे प्रेस करके कहाँ जाएंगे, अमेज़ोन पे सर्च करेंगे, फिर उस पर जंगल स्काउट चलाएंगे या हेलियम 10 चलाएंगे। ये होता है आपका प्रोडक्ट हंटिंग का तरीका। सिंपल समझे, शॉपिंग कर रहे हैं तो 2-3 शॉप देख के आप एक प्रोडक्ट जो है ले लेते हैं ना, लेकिन यहाँ पे सिनारियो जो है उलट है। यहाँ पे हमने compete करना होता है कि प्रोडक्ट हम ऐसा चूज करें जिसमें लॉस ना हो, और जो कि दूसरे प्रोडक्ट को भी compete कर जाए। अगर आप इसको देखते हैं तो ये आपको यहाँ पे शो कर लेगा, ये देखें, ठीक है, कि ये प्रोडक्ट ये चीज़ है नंबर फर्स्ट। इस पे अगर जंगल स्काउट की रिपोर्ट चलाना चाहते हैं तो वेल एंड गुड, या ये आपको पसंद ना आए तो आप यहाँ से और चीज़ को ढूंढ लेते हैं, जो कि ये देखें, मैं इसको उठाता हूँ। ऑलरेडी ये सारी चीज़ों को कंप्लीट करने वाले हैं, 14 से लेके 489। अब इसमें थोड़ा सा हम थोड़ा इससे भी ऊपर वाला प्रोडक्ट देख लेते हैं। 13 है,
یہ پوری آپ کو کی ورڈ کی لسٹ پرووائڈ کیا ہے. یہ والی چیز ہم یوز کرتے ہیں اپرچونٹی فائنڈر اپنے کی ورڈ کو نکالنے کے لیے، لیکن ساتھ میں جو ڈیٹا دیا ہوتا ہے وہ آپ کی آسانی کے لیے ہوتا ہے کہ آپ کو اندازہ ہو. ٹھیک ہے، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم تھوڑا سا اچھا ہمیں مل جائیں یہاں پہ. اگر نہیں مل رہا تو ہم ویسے ہی ایک اچھا جو ہمیں پسند آئے، جس پہ ہم چاہے کہ اگر یہ چیز ہو تو اس کی کرائیٹیریا کیا بنے گی، اس پہ ہم ریسرچ کرنا چاہتے تو کوئی اپنی مرضی سے بھی اٹھا سکتے ہیں. جیسے میں ہر لیکچر میں کہتا ہوں کہ کوئی یونیک سا آپ اپنی مرضی سے بھی اٹھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ میٹ ہو کرائیٹیریا یا نہ ہو، لیکن آپ کسی ایک کو تو اٹھائیں گے نا. لیکن کس کو اٹھائیں گے؟ جو تھوڑا بہت نزدیک ہو. ٹھیک ہے، یہاں پہ ایک اوپر جو ہمیں تھوڑا سا نزدیک لگاتا ہے جس کا کمپٹیشن بھی ہائی تھا، اس کو اگر ہم لے تو یہ سرچ کرتے ہیں کہ یہ کون سی چیز ہے. یہ آپ بتائیں گے، کس کو بتائیں گے؟ کلائنٹ کو، کہ اچھا اس چیز پہ آپ کی جو ہے مارکیٹنگ ہو سکتی ہے، آپ کا بزنس ہو سکتا ہے اگر آپ اس والے چیز کو لسٹنگ کروائے اپنی آئی ڈی پہ. وہ بلک فارم میں علی بابا سے پرچیز کرے گا، وہ آپ کو اجازت دے گا کہ جی آپ اس کی لسٹنگ کریں اور آپ اس کی شروعات کریں ہمارے اکاؤنٹ سے. ٹھیک ہے، بٹ دا پوائنٹ از کہ آپ نے دھوکہ نہیں کرنا. یہ نہ ہو کہ وداؤٹ ریسرچ آپ کوئی اور پروڈکٹ اس کو دے دے اور اس کا لاس ہو جائے. ٹھیک ہے، تو اب یہ ہمیں انہوں نے دیا ہے اٹلانٹا بریوز ہیٹ. اس پر اگر ہم جنگل سکاؤٹ کی رپورٹ کو ایکسٹینشن سے رن کروائیں تو دیکھتے ہیں کہ اس کی کیا رپورٹ ہمیں ملتی ہے. وہاں جو ڈیٹا ہمیں شو کیا تھا اس نے، اس سے بالکل یونیک ڈیٹا ہمیں یہاں پہ پرووائڈ ہوگا، اوریجنل. ہاں، ویری گڈ. اب آیا نا مزہ. اب دیکھیں 912 منتھلی اس کی سیل ہے. ٹھیک ہے، ایوریج سیل رینک آپ کو یہ اتنا دے رہے ہیں. کتنا دے؟ 1,05,278 ایوریج سیل رینک. ٹھیک ہے، اس پروڈکٹ کی. اور ایوریج جو ہے یہ بھی ٹھیک ہے، 31 تک جو ایوریج اس کی مارکیٹ ریٹ چلی جاتی ہے. اب جب یہاں پہ آپ کو یہ اسکور دیتا ہے نا ہائی ڈیمانڈ، بس سمجھ جائے کہ ہاں یہ اپنے ساتھ نوٹ کرے ڈائریکٹ، یا اگر ایکسل شیٹ پہ کام کرنا آتا ہے آپ کو تو وہاں پہ بھی آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کریں کہ اس پروڈکٹ کی ویلیو ہے. اگر میں کلائنٹ کو بتاؤں کہ یہ والی چیز مین آسان پاکستانی زبان میں کہ کیپس جو ہے آپ کے یہ آپ لے لیں، اس پہ اچھے اچھے لوگوز بنائیں اور اس کی ڈیمانڈ ہے، تو وہ کہاں سے آپ کانفیڈنس کے ساتھ جو ہے ان کو بتائیں گے؟ اس والی رپورٹ سے. اب دیکھیں ہم نے کتنی چیزیں سرچ کی، ہمیں ڈیٹا نہیں مل رہا تھا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لیپ ٹاپ کو شٹ ڈاؤن کر کے سو جائیں، نہیں، آپ نے اس طرح ایک ایک چیز کو سرچ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب ہمارے ہاتھ ایک چیز لگ گئی، 3-4 دفعہ ٹرائی کیا، ایک چیز آ گئی، اس پہ ہمیں یہ ڈیٹا اوکے مل گیا. اسکور مائنڈ میں رکھنا ہے، دیکھیں ہائی ڈیمانڈ. ٹھیک ہے، بس اوکے ہو گیا. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ کو دوسرا انہوں نے ایوریج ریٹنگ نمبر دے دی کہ مطلب اس پروڈکٹ کو 818 نمبر جو ہے امیزون کی سائٹ سے مل رہا ہے. اٹس اوکے. اچھا، جو چیز میں سے کہا، اب دیکھیں یہ والا بالکل کرائیٹیریا میٹ کر رہا ہے. ڈن ڈن. ٹھیک ہے، کر سکتے ہیں بالکل. سیل ہسٹری ہے اس کی. یار اگر ڈیلی آپ کے 240 کیپس جا رہے ہیں تو مطلب آپ بزنس یہ والے اس پروڈکٹ کا بزنس کتنا ہوگا. اچھا، ریونیو جو ہے میں نے کہا تھا نا 15,000 سے باؤ جتنا جائے، آپ دیکھیں 173 میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ آپ کو یہ بھی بتا رہا ہے کہ ڈیٹ فرسٹ اویلیبل کہاں سے، 17 سے آنورڈ. ٹھیک ہے، نیٹ میں آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ مطلب پروفٹ جو ہے آپ کو 16 جو ہے مارجن بچ جاتے ہیں. اب کیوں 16 نیٹ میں بتا رہے؟ 24 میں سیل ہو رہا ہے تو مطلب کمیشن آپ سے جب امیزون کٹ کرتا ہے تو نیٹ ویلیو جو پروفٹ ہم جسے کہتے ہیں وہ ہمیں $16 کیا ہوتا ہے، بچ جاتا ہے.
ठीक है। अब क्राइटेरिया कैसे यहाँ पे फाइंड आउट ढूंढनी है वो इस तरह 1 2 3 4 5 6 एंड 10 तक लेते हैं मेट क्राइटेरिया। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कहा था ना कि 3-4 सेलर ऐसे हो जिनकी क्राइटेरिया मेट हो जाए तो मीन के वो प्रोडक्ट आपके लिए काबिल इस्तेमाल, काबिल बिजनेस और क्लाइंट के लिए डेटा आप प्रोवाइड कर सकते हैं। जब आपको क्लाइंट कहेगा सिर्फ कि नहीं मुझे कुछ नहीं करना, आप जस्ट मुझे प्रोडक्ट हंट करके दे दें, तो आप नंबर फर्स्ट पॉइंट पे ये वाला प्रोडक्ट उसको क्या कर लेंगे, क्या कर लेंगे, शिफ्ट। समझ आ गई? इस 10 में से यस सर। इस 10 में से आप मुझे अगर क्राइटेरिया आपके माइंड में होगा ना कि यूएस मार्केट के लिए क्राइटेरिया कौन सी है, एक तो उसकी सबसे पहले क्राइटेरिया मिट हो रही है किस चीज की, प्राइस है 39 तक हो तो ठीक है, 14 से कम ना हो, ओके हो गया, ठीक हो गया। इसका 34 है, ये भी ओके हो गया। 9 नंबर पे, 8 नंबर पे ये भी प्राइस के हिसाब से डन। अच्छा 25 ये भी डन, 24 ये भी डन, 26 ये भी डन। 3 नंबर, अच्छा जो टॉप 10 हमने लिए थे ना उसमें प्राइस की क्राइटेरिया सब मेट हो रहा है, ठीक है। अब रेवेन्यू पे अगर आ जाते हैं तो ये भी मेट, ये ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक जो है कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पे 5000 है, ये दो जो है यहाँ पे थोड़े से कम रेंज में है, लेकिन आगे जो है आपका 15,000 से अबव है। तो अगर 10 में से आपको 60-70% रिपोर्ट में क्राइटेरिया मिट नजर आती है, यहाँ पे आपको इन्होंने कहा भी हो हाई डिमांड, ठीक है, एवरेज में आपको अंदाजा हो जाएगा कि अच्छा यहाँ तक जा सकता है, और सेल रेंज जो है इसका ये है, तो यार ये आपका हो गया ना डन, एक तो हो गया। ये जंगल स्काउट की रिपोर्ट ये आपकी एक्सेल शीट पे जाएगी, ठीक है, आप उसको करके देंगे। अब क्या करते हैं, हम इस वाले प्रोडक्ट पे चले जाते हैं, ठीक है। इसका हम नीचे आएंगे, नीचे नीचे ऐसे नंबर लेते हैं। अब ये रहा, ऊपर से भी ले सकते हैं, नीचे से भी। मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। 3 चीजों का आपने बस ख्याल रखना है, रेवेन्यू, प्राइसिंग और, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं एक और चीज, जंगल स्काउट के लिए जो रिपोर्ट थी आज के लिए ये वाली रिपोर्ट इनफ है, ठीक है। और यहाँ पे मैं और चीज आपको ब्रीफ करूँ, जब आपके पास जंगल स्काउट ना हो, यार मैसेज पर किसने किया, इस वाले सेशन की रिकॉर्डिंग अब मुझे याद दिला रहा है, रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं है, स्टार्ट है रिकॉर्डिंग ना, जी सर रिकॉर्डिंग है। तो ये मैं लेट देखूँ शायद मैसेज। अच्छा, एक मैंने आपको बताया था कि अगर टूल्स ना है तो यहाँ पे डायरेक्टली आप ABC में से कोई भी नाम शुरू करके सर्च आउट करें, फिर आप बेस्ट सेलर्स देखें, ठीक है। अगर बेस्ट सेलर्स से भी आपका मूड नहीं बनता तो आप टुडे डील्स पे देखें। टुडे डील्स में क्या क्या चीज चल रही है, ये वो सारे प्रोडक्ट्स हैं जो आजकल चल रहे हैं। तो आप यहाँ से भी आइडिया पिक करके एक एक को खोल के उसकी एनालिसिस इसी पेज पे, इसी अकाउंट पे आप कर सकते हैं। अगर आपके पास आईडी नहीं भी है तो सिंपल amazon.com, जैसे यहाँ पे आपको देख रहा होगा ना, मैं साइन इन नहीं हूँ, सिर्फ आप लोगों के लिए कि मतलब आप ये ना लगे कि हमारे पास अकाउंट भी नहीं है। तो अगर अकाउंट भी नहीं है तब भी आप कर सकते हैं, अकाउंट है तो ज़्यादा रिजल्ट शो होंगे, ठीक है। यहाँ से ये चीज़ें हैं आप माइंड में रखें। अब ये जो है आपका इलेक्ट्रिक एंड ग्रोसरी से मेट कर रहा है, ठीक है। ये शूज़, हर कैटेगरी की चीज़ें आपको जो है मिल रही है।
یہاں سے بھی آپ جو ہے انالیسس کر سکتے ہیں، ایک ایک پروڈکٹ کو دیکھیں، اس کی اسکوپ دیکھیں، اس کی ویلیو دیکھیں، ٹھیک ہے، سب سے ٹاپ پہ اور سب سے لاسٹ میں۔ اچھا یہ 17 میں جا رہا ہے، 30% آف آن ڈیل چل رہا ہے۔ اس کو ذرا اوپن کرتے ہیں، پرو سائکلنگ سن گلاسز اسپورٹس کی کیٹیگریز میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ جو ہے ان کا نمبر جو ہے یہ 13126، یہ ان کو امیزون نے نمبر پرووائڈ کیا ہے کہ مطلب جس طرح آپ کو کلاس میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن ملتی ہے، اس طرح سمپل انہوں نے امیزون نے اس چیز کو لسٹنگ کے مطابق یہ نمبر دیا ہوا ہے کہ یہ اس رینک پہ ہے۔ اچھا آپ کیسے اب ٹولز کے بغیر انالیسس کریں گے؟ سمپل ایسے، اس کی ساری چیزیں آپ نے دیکھ لی ہے، ٹھیک ہے، اوکے ہو گیا۔ نیچے آ کے آپ اسی ٹائٹل کے ساتھ دوسرا دیکھ لیں گے، اس کو میں نے اوپن کیا۔ یہ آپ کو ساری ڈیٹیل بتا دے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اس کی ریٹنگز میں جائیں تو ریٹنگز اس کو ملی ہیں 4.4 آؤٹ آف 5، ٹھیک ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں اس پروڈکٹ کا، ٹھیک ہے۔ مین کے اب تک یہ آنسر کوشچن دے کے اس کا، ٹھیک ہے، کہ اس کو کس طرح آنسرز ملے ہیں، مین کے لوگ لے بھی رہے ہیں یا نہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ ان چیزوں کو اس طرح ایک ایک کو سرچ کریں، ایک ایک کو اوپن کریں، اسی کرائیٹیریا کو دیکھیں، میٹ کر رہی ہے تو ٹھیک ہے۔ کرائیٹیریا اس میں آپ کو کچھ کچھ بتا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیو ریلیز پہ آ جائیں۔ اب اکاؤنٹ پہ آپ کس طرح جو ہے اپنی ہنٹنگ کر سکتے ہیں، تو اس طرح کر سکتے ہیں۔ نیو ریلیز میں آپ کیٹیگریز میں سے کوئی ایک بھی لے لیں، وہ آپ کو یہاں پہ شو ہوتے جائیں گے کہ کلاتھنگ شوز اینڈ جیولری میں یہ ٹاپ پہ آ رہے ہیں، 4th 3rd، ٹھیک ہے۔ آفس پروڈکٹس میں 1 2 3 یہ آ رہے ہیں، الیکٹرانکس میں یہ چیزیں آ رہی ہے، ویڈیو گیمز میں یہ چیزیں آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ جو سارے ٹاپ پیجز کے ریزلٹس ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے انالیسس کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ پھر جب آپ کے پاس ٹولز آ جائیں گے، ان ٹاپ چیزوں کی آپ نے اسی طرح جنگل اسکاؤٹ رن کروا کے کسی ایپ کو کلک کریں گے یا اس کا ٹائٹل لیں گے، کہاں سے ٹائٹل آپ کو ملے گا، اس کو اوپن کریں گے، اس کا ایک نام آ جائے گا، یا خود لکھیں یہاں پہ جنگل اسکاؤٹ کو رن کریں، ڈیٹیل سامنے ہوگی، کرائیٹیریا میٹ کرے تو ایکسل شیٹ میں کنورٹ کر دینا یا نوٹ بک میں لکھ لینا، پھر اس کا اچھا سا ڈیزائن کر کے کلائنٹ کو دینا یا خود اس کی لسٹنگ سٹارٹ کرے اگر آپ کو انہوں نے اتھارٹی دی ہو تو۔ ہمیشہ ورچوئل اسسٹنٹ اوروں کی آئی ڈیز، اوروں کے اکاؤنٹس پہ ان کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے، سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ وہ خود ان کے لیے اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ یہ ساری پورشن جو نظر آ رہی ہے اس میں آپ کی کیٹیگریز ہے، اس میں سے کلک کیا کرے، ڈیلی بیسس اچھے اچھے پروڈکٹس کو ڈھونڈا کرے۔ اب ایک اور آپشن میں دے رہا ہوں، اس ٹائم کوئی ورک کرنا چاہتا ہے اس طرح تو وہ کیا کریں، اچھے سے انالیسس کر کے آپ چیزیں جو ہیں پروڈکٹس ڈھونڈیں، ہم اس کی رپورٹ آپ کو دیں گے آفس سے، ٹھیک ہے۔ آپ سینڈ کیا کریں آفس کی طرف سے، آپ کو رپورٹ نہیں کہ جی یہ پروڈکٹ جو ہے اس کی ویلیو ہے یا نہیں ہے، بزنس کے لیے ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ تو تب تک اس طرح آپ لوگ پریکٹس کرتے رہیں گے، جب ٹولز کس کے پاس آ جائیں تو ویل اینڈ گڈ۔ سم ٹائم میں آپ کو فیس بک گروپس اس لیے کہتا ہوں کہ سم ٹائم وہاں پہ کچھ دنوں کے لیے فری ٹولز کی سروس مل جاتی ہیں، وہ چیزیں فائنڈ آؤٹ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ صبح کے ٹائم میں کچھ لنکس آپ کو دوں گا جہاں پہ انشاءاللہ کچھ دنوں کی پریکٹس کے لیے، یا اس میں یہ ہوگا کہ آپ 8 7 6 پروڈکٹ جو ہے ہنٹ کر سکتے ہیں، مین سرچ، تو آپ اس میں جب پریکٹس کریں گے تو آپ کو خود بخود سمجھ آ جائے گی۔ تو کل میں انشاءاللہ 1 2 3 لنک آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اس چیزوں کے، پروڈکٹ ہنٹنگ کے لیے جنگل اسکاؤٹ اینڈ ہیلیم 10، اس کے لنکس آپ کو فری ورژن کے مل جائیں گے، کچھ دنوں کے لیے ہوں گے یا مہینے کے لیے بھی ہو سکتی ہیں،
اس میں آپ کو صرف ڈیلی یہ کرنا ہوگا کہ آپ کو لمٹ رکھا ہوگا کہ آپ آج کے لیے اتنے سرچ کر سکتے ہیں، کل کے لیے پھر اتنے. ٹھیک ہے، میں آپ کو فائنڈ آؤٹ کر کے دوں گا. ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے، تو پھر آپ لوگوں کے لیے میں فری ٹولز کیوں نہیں ڈھونڈ سکتا. کیا سیکھا آج؟ یہ میں نے کہا تھا نا بچوں کی طرح سمجھاؤں گا. کتنی بار آپ کو ایک ایک چیز بتائی. اب بھی 1 منٹ سیشن میں رہتا ہے، سیشن کلوز ہوگا تو اینڈ